ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز سے آگاہ کر رہے ہیں، وزیراعلی خیبر پختونخوا پرویز خٹک نے پی ایس ایل فائنل جیتنے والی ٹیم پشاور زلمی کے لیے 2 کروڑ روپے انعام کا اعلان کیا ہے۔ وزیراعلی خیبر پختونخوا پرویز خٹک نے پی ایس ایل فائنل کا دوسرا ایڈیشن جیتنے والی پشاور زلمی کو اپنے صوبے میں آنے کی دعوت بھی دی ہے۔ پرویز خٹک کا کہنا تھا کہ پشاور زلمی کو مکمل سیکیورٹی فراہم کی جائے گی اور ان کا پشاور میں پرتپاک استقبال کیا جائے گا۔ ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں، پرویز خٹک نے پی ایس ایل فائنل جیتنے والی پشاور زلمی کے لیے 2 کروڑ روپے انعام کا اعلان کرتے ہوئے پوری ٹیم کو مبارکباد بھی دی۔